لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ہاں جی دوستو دفترہ میں ٹھیک ہے اتھے آئے ہیں تے تھوڑا فائدہ تے لئیے نا فائدہ اے جناب ٹھیک ہو گیا رمضان پینے ہیں کہنے نے کھلو کے پینا چاہیے پیچھے جناب تو زیانہ خبر دے سکتے بسم اللہ الرحمن الرحیم لائیو چل رہا پہ مدینہ جناب ماشاء اللہ ٹھیک ہے وہ بیسمنٹ تھلے اتو گڈیاں پارکنگ جا رہی ہیں آ رہی ہیں اتنے مدینے جناب ماشاء اللہ کیا ہی بات نے سرکار جتنے مرضی گھومو پھرو اللہ دے کار اللہ دے کار جتنے مرضی گھومو پھرو نور ہی نور نور ہی نور ہے جناب ماشاء اللہ اللہ پاک سب نو اپنے ایس گھر دا تے مدینے پاک دا دیدار نصیب فرمائے اچھے طریقے نال تے جناب حاضری قبول فرمائے ہر سال ہر مسلمان انشاءاللہ تے ہر مسلمان دیاں دلی نیک مرادہ پوریاں فرمائے جناب سب واسطے دعا کرو کرنی چاہیے انشاءاللہ مسلمان بھائی بھائی نے تے چلو اتھے جا کے بھی کریں گے تے چلنے ویڈیو بہت لمبی بن جانی ہے این جی ٹوٹے بناواں گے تھوڑے تھوڑے تے پھر ایک ویڈیو بن دی جنی بن دی دیکھو ماشاءاللہ پوری دیکھو تو جناب لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك ان شاء الله going to umrah لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا السلام عليكم جی بسم الله الرحمن الرحيم جناب بس بالکل ریڈی ہے جانواں سے اسی تیار ہیں بس چلے اندر صبح دا ٹائم ہے جناب کوئی 6:30 دا مسجد دے وچ ہاں میں کھلوتا ہاں ہم ہمریا روئی چ ٹھیک ہے انشاءاللہ چلے ہیں منظوری ہو گئی ہے ویکھو یا خدا ہوں اللہ جاندا بہتر ہے جو بھی انشاءاللہ تے چلو چلنے ہیں وچ بہنے نال تہانوں دکھانا دیکھو جناب ایک بس ہے وے یہ جناب حج عمرہ لگا دا ٹھیک ہے ایک بس جناب وہ ہے دو بساں نے جناب اللہ خیر کیتا ہے چلو اگلی گل کرنے ہیں جناب انشاءاللہ پھر کوئی سفر تھوڑا طے کر کے تری تو میرے حال 35 گھنٹے لگنے نے جانے ہیں باقی انشاءاللہ سیدھا پہلے مدینے جانے ہیں پھر بعد اللہ خیر کی طرف انہیں کی کر من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ولا تحملنا لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم يا الله رحمك كرمك عافيتك معاملة فرما يا الله مذبب قناهك ما فرما خطاهك درغزر فرما يا الله هر طرح سے حفاظت فرما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين دعا ہو گئی ماشاءاللہ انشاءاللہ ہم نکلن لگے ہیں جناب اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم متى لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ہاں جی دوستو اس ٹائم ماشاءاللہ تو سیل ہے سیل تو نکلن لگے ہیں بس پورے ہو گئے ہیں پسنجر بس ماشاءاللہ فل ہو گئی ہے تے نکلنے ہیں ہن اللہ دے سپرد ہوں جانا ہے پہلا صاحب ہے ابری بریک فاسٹ ہوئے گا اتنے
اس بعد ہوئے گا سیدھا بارڈر تے یعنی ظہر دی نماز تو تھوڑی دیر بعد ہی ظہر ٹائم انشاءاللہ بریمی پہنچ جاؤں گے عصر دی نماز پڑھاں گے انشاءاللہ سعودی عرب دی حدود چ ٹھیک ہو گیا کھجنا بس فل تے انشاءاللہ نکلنے تے اللہ دی سمرت پھر ہاں جی دوستو ماشاءاللہ پہلا سٹاپ آیا جناب رکے اسی جگہ دا نام ہے فنجا ٹھیک ہے تقریباً ٹائم ہویا صبح 8 دا مین روڈ دے نال ہی اے جناب بس ماشاءاللہ رکی ہے وہ پیچھے پمپ پروشو چل رہا ہے کھانا پینا چل رہا ہے تے باقی انشاءاللہ ہن تقریباً کوئی 2 گھنٹے چلنی بس پھر رکے گی بریک فاسٹ واسطے تے پھر اوتھے دا وی تہانوں دکھانے ہاں جناب ہاں جی دوستو ماشاء اللہ چل گئی ہے گڈی تقریباً 4 گھنٹے تو نزبے پہنچے ہیں نزبے جناب ہے بس ہے دیکھو جناب تو نزبے والی مسجد ہے بہت پیاری مسجد ہے مسجد قبوس ہے گرینڈ مسجد جناب چلو پھر تو آنے ریسٹ پھر اگے جانے ہوں ہوں آئے گا بہلا بہلے تو بعد آئے گا ابری تو ابری ہی ہوئے گا بریک فاسٹ ان شاء اللہ تو پھر بریک فاسٹ کرنے ہیں پھر تم دکھانے ہیں ہاں جی دوستو الحمد للہ ہوٹل بیٹھے ہیں کھانا شانا چلتا پیا ٹھیک ہے پھر جناب چلنے ہوں جناب باہر ہاں جی محترم کھانا شانا کھاتا ہے جناب ابری اسٹے ہوا ہے کہ ٹھیک ہے تم دکھانا سکتے ہو ابری والا لونڈا مونڈے ٹھیک ہے دوار یہ جناب اسی ہوں جانا چلو بس کھلوتی ہے اس ہوٹل کھانا شانا کھاتا ہے چلنے ہوں ان شاء اللہ 2 تو 3 گھنٹے جی بارڈر سے پہنچنے ہیں اس بعد پھر اتے ہی ظہر ہوئے گی تو اتے ہی اثر ہوئے گی تو اتے ہی جناب ویزا سٹیمپ ہو گیا یعنی پاسپورٹ سے پھر اگلے پاس نکل جاؤں گے ان شاء اللہ ٹھیک ہو گیا جناب چلو کرنا یہ پہ جو لینا جی شاپنگ کرنی جی اتوں ہی کر مار لو جو بھی لے لو تھی اتوں لو مطلب اگے جا کے تنگ نہ کرو کسی قسم کا بھی کسی نے بھی میں چلو جناب اتوں لے لاں گا تو چلو چلنے ان شاء اللہ اللہ ہر کسی درود پڑھی جاؤ تو ٹری جاؤ اللہ کا نام لے کے شریک لک لبیک والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک کوئی چیز نظر آ رہی ہے کوئی شہر ہی ہے ہاں جی دوستو آ گیا بارڈر آ گیا جناب امان کا تو سعودیہ کا تو ان شاء اللہ اتنے ہوں نماز ادا کرنے ہیں نالے اینٹری اللہ خیر کیتا تے وہ سامنے جناب تو اللہ خیر کیتا ان شاء اللہ اترنے ہیں پھر اتر کے تمہیں تھوڑا دکھانے ہیں جناب اتنے کا بھی الحمد للہ جی عمان بارڈر کلیئر ہو گیا ٹھیک ہے پیچھے عمان بارڈر نکلنا آپ اللہ کی تعداد بس کھلوتی ہے ٹھیک ہے ہوں چلنے ہاں ان شاء اللہ ہوں سعودیہ کا بارڈر کلیئر کرانے ہاں اللہ خیر کیتا ان شاء اللہ تو سعودیہ چونج لگ جانے 6-7 گھنٹے کیونکہ دوست کہتے ہیں بھی اج کل بڑا ٹائم لگتا سعودیہ بارڈر سے تو باقی چلو ان شاء اللہ دوست یہ بھی ہو گیا کلیئر ماشاء اللہ جانے اللہ خیر کیتا بس دیکھنے اللہ خیر کیتا ان شاء اللہ لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد ان شاء الله اگے جانے ہیں بارڈر دے پاسپورٹ چیک کرانے ہیں سٹیمپ لگوانے ہیں
پھر جناب کنٹینیو کل شام تک. لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. ہاں جی دوستو اس ٹائم بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ صوفیہ دے بارڈر تے انشاءاللہ کلیئر کر کے تے پھر اتھوں نکلنے ہیں. پتہ نہیں ہونا کتنا ٹائم لگنا ہے, ایک گھنٹہ, کیونکہ رش تے کوئی نہیں, لیکن ہے کہ اس پاسے تو ہی دیکھ سکتے ٹھیک ہو گیا, باقی انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. چلو دیکھنے ہیں کی بن ہے. ہاں جی دوستو آپ دیکھ سکتے ہو تو یہ چنگا دلیل کر دینا بھائی جناب لائن کھلار کے دو دو گھنٹے ہو گئے لائن لگے ہیں تو آپ کاؤنٹر تے کوئی نہیں. چل آپ فنگر ہو گئے نے جناب, پکچر ہو گئی ہے, سارا کچھ ہو گیا تو لیکن ہے کہ چنگا انہوں نے دلیل کیا تمہیں میں جناب ویڈیو دسی دہائی ہے بہندے ہیں تو لائن لوگ ہیں تو نال ہی غائب ہو جاتے ہیں. تقریباً گھنٹہ گھنٹہ لائن لگے رہتے ہیں, جدو لائن واپس جان لگتی ہی پھر کہنا ہی جی آئیو واپس, پھر آتے ہیں دو چون بندے کا کرتے ہیں, پھر کدی لائٹاں بند تو کدی آپ ہی بند ہو. تو جنہیں کہنا دلیل کیا تو بس اللہ معاف کرے, کیوں جدو مسکت چوں نکل آئے ہیں انہیں پہلے کہہ تا ہی, انہیں کہا جن جلدی پہنچا گے مدینے ماشاء اللہ تھوڑا فائدہ ہے, تاکہ جنہیں ہو سکتا ہے ٹائم جا اللہ کے گھر اتنے ٹائم اللہ کے گھر بہ کے تو وہ ٹائم کرو پورا, تو نہ کہ رستے سے کھجل ہو گئے جس طرح انہوں نے کیا سانو. تقریباً میرا خیال ہے اسی اتنے ایک بجے سے پہنچے ہاں تو ہوں بالکل مغرب ہونے سے کچھ دس منٹ رہ گئے ہیں ٹھیک ہے. تو انہوں ویڈیو تو بعد مسجد ہی جانا میں, تو میں تمہیں دکھا دینا پونے تھرو سیدھے نکل جانا باہر یہ مسجد بنی ہے تو ٹھیک ہے. تو یہ جناب یہ کھلاڑی انہوں نے بس پچھوں آئے ہاں, تو اس پچھے جہیا نے ادھر تقریباً چھ بساں کھلوتی نے تو انہوں نے فکر سے پرواہ کوئی نہیں ہے ٹھیک ہو گیا. تو اندروں جناب یہ اندر ہوئے نے فنگر لگا مینوں کوئی پانچ گھنٹے صرف انہوں نے تماشے ویچتے ہیں بہندے ہیں کھلوا اللہ جانتا میں ہوں کی انہوں نے چلے نیک جگہ دیا پاک جگہ دینا بندہ کس لفظ نے یاد کرے یار. تو چلو میرا تو ہو گیا لیکن ساڑا جا گروپ ہے جی بس ہے بس نمبر دو جی ہے ایک تو دو ساری دو نے ساری ٹریول ایجنسی جی ہے نا کنسلٹنٹ وہ دو بساں نے باقی دوجے نے جو ٹوٹل کچھ چھ سات بساں نے. خیر بس نمبر دو چاہ تو میں تو میرے بھی ہلے جناب تقریباً اٹھ دس بندے باقی نے وہ اتنے شاہ ہو جانی ہے جس طرح وہ لگے ہیں صرف اٹھ دس بندے آتے. تو خیر چلو ہوں چلیے مجھے وضو کریے جناب اللہ تعالیٰ کرنے ہیں تو اگلی گل پھر تمہیں ان شاء اللہ اگے راہ جانے. تو اتوں ہوں کل شام کو اتنے پہنچنا تقریباً لگ جاندے نے کوئی کہہ لو کہ کوئی چوبی گھنٹے ادھر ہو لگنے نے اگوں مطلب اصل ٹائم مغرب ٹائم مدینے پاک پہنچنا ہے جی. تو چلو اللہ خیر کرتا ہے ان شاء اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو اس ٹائم پہنچ گئے ہیں ابخا رات کے پونے دو ہوئے ہیں ٹھیک ہے. گڈی رکی ہے اتنے کہہ رہے ہیں جناب کھانا شانا کھاؤ سو جاؤ مسجد ہی تو پھر چلنے ہیں جناب فجر تو بعد. تو تھوڑی جی ہوئی ہے تلخ کلامی کی آتے ہیں ڈرائیور کے نال تو نہیں تو جڑا موزد ہے وہ میں کہ میرا یا اپنا یا بندیاں کا کیوں ٹائم ویسٹ کر دے پے آرام تو گڈی چ بھی کرنے ہاں پہ تو لہٰذا کھانا شانا کھا کے بسم اللہ ٹورن والی گل کرو مجھے نبوی جی جا کے سارا کچھ ہوئے گا. تو بابا کو پانچ منٹ ہوئی ہے گل لیکن ہے کہ وہ کہہ پہ جی وہ ڈرائیور نے آرام کرنا ہے کہ ڈرائیور یہ وہ ایسے طرح بس ہوں کی کر سکتے دیکھ لو ہے پٹرول اسٹیشن ہے ٹھیک ہے اتنے رکی ہے بس سنو جی تو یہی گل آئی ہے بہائے پتہ نہیں ہوں اللہ جانتا ہے سچا کہ کہڑا شہر ہے یا کی حساب ہے ٹھیک ہو گیا. باقی چلو ان شاء اللہ جانے کھانا شانا کھانے
کھانا کھا کے تے پھر بعد چ لانے حساب کتاب کہ کی کرنا ہے ٹھیک ہے. باقی یہ کہ مینوں تے افسوس ہو رہا ہے کہ پہلے 7 گھنٹے پورے 7 گھنٹے 1:30 بجے اوتھے پہنچے ہاں 1:30 بجے سعودی بارڈر تے انہاں جناب ذلیل کر کر کے 8 بجے کڈیا سانو اتھوں تے اوتھوں جے نکلے تے ہن ایتھے کہندا پیا جناب گھٹو گھٹ کنے 3-4 گھنٹے ایتھے ویسٹ کرنے نے مطلب ویسٹ ہی ہوئے نا کہ ایک سفر کرنے آ پے تے جناب ہن کہندا پے روٹی کھا کے ایتھے ہی کتے بس پھوک جو تے پھر فجر تو بعد نکلاں گے تے پھر فجر باہر نکلنا پھر اللہ جاندا انہاں نے مغرب ٹائم پہنچانا ہے یا عصر ٹائم پہنچانا ہے دسے چ بھی 2-3 سٹے ہور نے گھنٹے گھنٹے دا سٹے وی اللہ جاندا کیوں انج کردے ہیں تے خیر چلو انشاءاللہ نیت کیتی اندرو دے صاحب نے اگوں اللہ جو منظور ہوئے گا باقی اللہ ہے کرے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. نکل چلے ہیں تو جناب بدہا شہر چوں بس بہ گئے ہیں ہوں انشاءاللہ ایتھے ہی بہت سردی تقریباً 3 گھنٹے سٹے کیتا ہے مسجد چ تے سو کے نیند پوری کر کے فجر نماز پڑھ کے چائے شاہ پی کے ناشتہ ہلکا پھلکا کر کے انشاءاللہ ہوں بس بہ گئے ہیں ہوں انشاءاللہ نکلنے ہیں تقریباً 5-6 گھنٹے جڑا نا دا دور انشاءاللہ ہوں جانے ہیں ریاض شہر دے وچ جا کے کتے بریک لگے گی ہوں ٹھیک ہے. ریاض اتھوں تقریباً 300-400 کلو میٹر ہے لیکن ہے کہ وہ اندر جا کے تقریباً پتہ نہیں کنا اندر جانا ہے تو پھر ہی بریک لگنی ہے ٹھیک ہو گیا. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا. عندي دوست ما شاء الله سعودیہ دے اندر آ گئے ہیں تقریباً 400-600 کلو میٹر اندر آ گئے ہیں. صبح جناب 9 دا ٹائم ہو گیا تو ان شاء اللہ ہوں 2-3 گھنٹے اور گاڑی چلے گی پھر کتنے سٹاپ ہوئے گا پھر ہوئے گی بریک فاسٹ تو نالے 10 منٹ کی ریسٹ ہوئے گی اتنے پھر ان شاء اللہ ادو بعد نکلیں گے ریاض تو کیونکہ ہوں اگے ریاض ہی آنا ہے دوجا جڑا نا بتخا تے کی نا ایک شہر دا حاصل اور ایک ہی نا سی بھول گیا وہ دونوں کراس کر لے تے ہوں اگے ریاض ہی آنا ہے تو ان شاء اللہ ریاض سے سٹے ہوئے گا نال بریک فاسٹ ہوئے گی چلو ان شاء اللہ ریاض کا بھی تمہیں ویو دکھاواں گے. یہ ہے جی المرائی کی کمپنی. المرائی تقریباً 15 کلو میٹر پیچھے سے لے کے ادھر تک کمپنی ہے. یہ گیٹ یہ ہے اس کار مرائی کا ادھر یہ اور 15 کلو میٹر پیچھے یہ گیٹ ہے یعنی اتنی بڑی کمپنی ہے وہ دیکھ لیں. ہاں جی دوستو اس ٹائم اسی پہنچ گئے ہیں لکھریس پٹرول پمپ تے رکی ہے بس دیکھ سکتے ہو ٹھیک ہے گلف پٹرول اسٹیشن ہے. جناب سٹار کافی آ گئی ہے ماشاء اللہ بس ہے جہدے تے آئے ہیں اسی مسجد ہوٹل ٹھیک ہے تو اس ٹائم صبح دا ایتھے 9:30 دا ٹائم ہویا 9:15 دا ٹھیک ہو گیا تو پیچھے جڑی المرائی کمپنی دیکھی ہے نا تقریباً جڑا پہلا وہ گیٹ ہے اتوں لے کے تو 15-20 کلو میٹر تک دوسرا گیٹ ہے پھر بچ خالی جگہ پھر اگے ایک مطلب کہ وہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے ایڈی وڈی المرائی کمپنی ہے اتنے تو یہ ایک شہر سے ٹھیک ہے تو باقی چلو ان شاء اللہ ہوں چائے شائے پینے ہاں تو ہوں اتوں ریاض تقریباً کہندے نے کہ 200 کلو میٹر ہے ہلے تو ریاض جہاں ریاض کے اندر ارلا کونا 200 ریاض بچوں لنگ کے جانا ہے تو ریاض تقریباً ٹوٹل اتوں 1,060-70 کلو میٹر ہے مدینہ اسی اتنے جا رہے ہیں تو باقی ان شاء اللہ چلو وہ بھی تمہیں دکھانے ہاں ویڈیو تو یہ ہو سکتا ہے بہت زیادہ لمبی ہو جائے لیکن اچھے طریقے تمہیں ڈیٹیل نہ سارا کچھ دسی جا رہے ہیں جناب تو اکھان چ روشنی پی رہی ہے صحیح طریقے نظر نہیں آتا پیا باقی چلو ان شاء اللہ اتنے جانے ہیں جناب تو اللہ کے گھر کا تمہیں وہ بھی دیدار بھی کراواں گے ویڈیو پوری دیکھو جناب ان شاء اللہ. لبيك لا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ما شاء الله يا جي الرياض ہے ہر ریاض کے اندر سٹی کے اندر بالکل دیکھ لیں جناب. لبيك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك والنعمة لك والملك
لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة جی آج جناب دیکھ سکتے ہیں الریاض سعودیہ میں جا رہے ہیں ماشاءاللہ ابھی ادھر سے تقریباً 800-900 kilometers ہے ابھی بھی چلو انشاءاللہ کیری آن لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك چلیں جی نکلتے ہیں جی اس جگہ سے انشاءاللہ اس نے چیکنگ کی ہے بس کے اندر جناب ابھی جا رہے ہیں انشاءاللہ دیکھیں آپ تو کنٹینیو کرتے ہیں آپ یہ جناب بولنا نہیں ہم پاکستانی پتا نہیں کشمیر سے آئے گا ہاں جنجواری ہے ویسے لگتا افریقہ کا ہے پنجا کا ہے ہاں ہے عمانی ہے تو چلو سکے جا رہا ہے مکس ہے ہاں جی جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم مجمع پہنچ گئے ہوٹل سے بیٹھے ہیں ٹھیک ہے جناب سارا جناب ہوٹل سر سے بھی آ جاؤ پرچی بنوائی ہو تم پرچی کدھر ہے جی پرچی لے گیا چلو پرچی لے گیا جناب کھانا لے کے اندر کھانا کھانے ہیں شاید آ بھی گیا ہے ماشاء اللہ سروس بہت تیز ہے ٹھیک ہے آ گئی روٹی آ گئی جناب کھانے لاہور کی مجمع ہے تو تقریباً میرا خیال ہے کچھ 600 kilometers باقی ہے لاہور کی تھا ان شاء اللہ وہ بھی سفر ہو جانا ہے جرا اتنا ہو گیا تو چلو باقی لاہور کی تھا ان شاء اللہ ملنے ہیں پھر اگلی ویڈیو سے تمہیں اگے جا کے پھر جناب دکھانا میں اس ٹائم باہر جا کے بھی تھوڑا جہا دکھانا ہے روٹی شوٹی کھا لیے کھانا دیکھو جی ہاں جی دوستو مجمع جناب کھانا شانا کھادا باہر نکلے ہاں تو جناب بس کو کھلوتے ہوئے ہیں بس بہن لگے ہیں ٹھیک ہے بڑا وڈا اسٹیشن ہے بہت ہی وڈا جگہ کا نام ہے مجمع ٹھیک ہو گیا لاہور کی تھا دیکھو جناب چلو بہنے ہیں جناب نال چائے شائے پینے ہیں دیکھ لو چائے جناب تو پھر بہنے اندر پھر جانے ہیں ਇੱਥੋਂ ਵੀ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ 180 kilometers ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਅੱਗੇ 400 kilometers ਹੈ ਮਦੀਨਾ ਅਤੇ ਪਹਿਲੇ ਮਦੀਨੇ ਜਾਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਹਿਲੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਜਨਾਬ ਹਬਸ਼ਾ ਕੀ ਤਰਫ ਹਬਸ਼ ਤਾਂ ਹਬਸ਼ ਕਾ ਜੋ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਥਾ
اس نے عملی اعتبار سے سب ان کی مہمان نوازی کی، ان کا خیال رکھا اور ان کو رہنے کے لیے جگہ دی، لیکن دینی اعتبار سے اسلام قبول نہیں کیا اور نہ اسلام کا قبول کرنے میں دوسروں کو ترغیب دی. تو دینی اعتبار سے ساتھ نہ دینے کی وجہ سے وہ اسلام کا مرکز نہیں بنا، صرف دنیوی اعتبار سے ساتھ دیا. پھر جب دوستوں تقریباً 450 کلومیٹر پیچھے اس ٹائم بس فل جوبن جا رہی ہے، 2-2.5 گھنٹے ہو گئے نے. ٹھیک ہے، تو ان شاء اللہ تمہیں باہر میں دکھانا وا. دیکھو جناب، شام پہ گئی نے، ہلے بھی تقریباً 350-350 کلومیٹر مدینہ پاک دور ہے. تو ان شاء اللہ اللہ نے چاہیا تو ان شاء اللہ نماز اتنے ہی پڑھا گے، مغرب تو پڑھ لیں گے اتنے ہی فیصلے چ. شاہ دن مان دے رہی ہو ان شاء اللہ مدینے پاک ہوئے گی، اگر اللہ نے منظور ہوا تو ان شاء اللہ. الحمد للہ جی، اللہ پاک کا بڑا کرم ہے ساڈے تے، جڑا اسی اللہ پاک دے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے دربار سے حاضر ہونے لگے ہیں جناب. ان شاء اللہ جو جو ٹائم نیڑے آتا ہے پہ جو جو جناب بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے بھائی. تو چلو ان شاء اللہ، میں تو دکھایا اس واسطے کہ ہوں ہو گئی ہے نیڑا پی جانا، پھر پر نظر کچھ نہیں آنا تم واسطے. تو ہر پاس جی میدانی علاقے ایڈا وڈا سعودی، ایڈا وڈا بہت بہت ہی وڈا علاقہ جناب. چلو اللہ خیر کیتا ان شاء اللہ. میں اس لیے آرام نہ بولنا پیا، کوئی ڈسٹرب نہ ہوئے سنتے ہوئے ہیں. تو باقی ان شاء اللہ چلو ہونا اللہ کے گھر جا کے صحیح درود چل رہا ہے بس اس کا جناب. ہاں جی دوستو، ماشاء اللہ جناب مگر دن ماسپ واسطے اترے ہیں. تو یہ التلیب جگہ کا نام، بہت بڑی جگہ ہے، شہر نہیں ہے، بس نارمل ہے. تمہیں دکھانا میں صرف 15-20 منٹ کا وقفہ ملیا صرف نماز کا. یہ پٹرول اسٹیشن صرف ایک ادھا ہی بنیا دا. ٹھیک ہے، یہ ٹی ٹائم بنی ہے جناب، وہ سامنے مسجد تو اپنا تو بس اس طرح کی جگہ ہے. تو چلو ان شاء اللہ نماز پڑھنے ہاں، تو اللہ خیر کیتا تو پھر نکلنے آگے. کیف حال ہے دین؟ سومالی ماشاء اللہ. مکی مکان آدھا هذا طريق القصيم. طريق القصيم ايوه، هذا رايح كذا مدينه انت رايح عمره؟ ايوه ان شاء الله عمره. هو فين؟ باكستان؟ ايوه باكستان. هو فين؟ انا يجي مسقط. مسجد اوه ما شاء الله. مسجد عمان. انا يجي عمان. ما شاء الله تبارك الله. انا في اخو موجود الكويت. الكويت. برضه انا في اخته باكستان موجود. ما شاء الله زين. انا هذا عاصمه باكستان ايش هذا؟ اسلام آباد. اسلام آباد ما شاء الله. انا اخته موجود هناك، هذا سوي مدرسه جامعه ما شاء الله. هو فين موجود؟ اسلام آباد؟ لا انا سيالكوت. سيالكوت ها ما شاء الله كريم. السلام عليكم. ہاں جناب، ایک سودانی ملے تو دس دیا میرا جا برا ہے وہ جناب رہتا ہے اسلام آباد. تو اسلام آباد کوئی شکل کرتا کام کرتا. تو میں چل ٹھیک کہ تو اسلام آباد میں نہیں، میں سیالکوٹ ہاں. تو باقی چلو اللہ خیر کیتا تو ان شاء اللہ نماز پڑھنے ہاں، نکلنے ہیں پھر تمہیں دکھانے. ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہے، لمبی ہو رہی ہے جناب. تو جا اگلا بلاک ہوئے گا وہ لہدا بنا لینا تاکہ مدینے پاک کا لہدا ہو جائے، تسلی نہ ویکھن واسطے. دونوں تین تین چار بلاک بھی ہوتے تسلی نہ بندہ ویکھ سکتا ٹائم کٹ کے. لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك
لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا نيچے مارکیٹ ہے اوپر مسجد ہے یہ بعد میں حضرت بلال رضوان کے نام پر مسجد بنا دی گئی ہے حضرت بلال رضوان کی محبت میں اس مسجد کا نام مسجد بلال رکھا گیا ہے یہ مسجد اوپر مسجد ہے یہ اور نیچے مارکیٹ ہے یہیں پر آپ کو پاکستانی ہوٹل بنگلہ دیشی ہوٹل سب یہیں پہ آپ کو قریب قریب میں یہاں پہ مل جائے گا آپ کو تھوڑا سا دور ہے آپ سے 300-400 میٹر کے فاصلے پر ہے لیکن آپ کو یہاں پر آپ کو اگر بنگلہ دیشی کھانا کھانا ہے یا پاکستانی کھانا کھانا ہے تو آسانی سے یہاں پر مل جائے گا آپ کو سامنے مسجد نبوی ماشاء اللہ کروم پلازے کے پیچھے ہاں بلال مسجد ہے رائٹ سائڈ میں لے کے بلال مسجد ان شاء اللہ رائٹ سائڈ میں گرین کلر کا مینار ہے نا ماشاء اللہ ماشاء اللہ سامنے مسجد نبوی ماشاء اللہ ہاں جی دوستو ماشاء اللہ سی جناب مسجد نبوی دے سہن دے تھلے جی سڑک انڈر گراؤنڈ ہے اتوں نکل کے جا رہے ہیں ساڈا ہوٹل دوسری سائڈ سے تو سیدھے پہلے ہوٹل جی جا کے سامان سمان رکھ کے انشاءاللہ تھوڑا فریش ہو کے تھوڑا خوشبو لگا کے پھر آنے ہیں سرکار دے روزے تے حاضری دینے ہیں جناب الحمدللہ جی ماشاءاللہ اللہ دی مہربانی نال خیریت نال پہنچ گئے ہاں مسجد نبی دے بالکل قریب ہاں اگے ساڈی مسافر اتر رہے نے جناب ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ اتنی پیاری رونق ہے اتنی پیاری رونق یقین کر کے جانو کہ دل خوش ہو گیا تے باقی تو دکھانا میں ہوٹل ساڈا اس بلڈنگ جے او ماشاءاللہ مسجد نبی دے منار نظر آندے نے تے انشاءاللہ جانے ہاں دل کر دیں جی دوڑ لا دیں پر ہوں سامان کرنا ہے اپنا سامان سیو کرنا ہے ہوٹل چڑھنا ہے تو پھر جانے ہیں انشاءاللہ الحمدللہ جی ہوٹل میں آ گئے ہیں ٹھیک دیکھیں جناب انٹری کروانی ہے ادھر لفٹ ہے جا رہے ہیں اوپر انشاءاللہ تو جاتے ہیں ہوٹل میں تھوڑا نیا ڈریس ڈالتے ہیں خوشبو لگاتے ہیں پھر اپنا اچھے سے تیار ہو کے مسجد نبوی میں جاتے ہیں درود سلام کرتے ہیں ان سے انشاءاللہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعم